ما احلى زلاف مو حلا ذحمه هذا باتيشون ابو خشيشون هذا باتيشون هذا باتيسا هذا باتيسا هذا مية مية باتيسا مية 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 بلي مية مية أيوة خايبة يه بتاع يه شهزادة يا ربي ألا محالة أبد محلة هو محل العزيز أبي هو جهازة لهذا تھوڑا سا أدب اور آرام سکون وسازة بھوکة شدة شديدة دعام قصير ابھی میری بات تو سن اس سے کیا بنوں مجھے بتا میں زیادہ مدۃ تھصۃ شدیدۃ میری بات سن پاکستان تو مندۃ لے جا سارا تیرا کھا جا جا تھا نا پتیسا بازا ابے تیرے میں کٹ دوں گبتیسا لال توتلا تون کیا تون تون کچھ نہ تون روٹی تون کچھ نہ تون ابھی کہیں نہ کہیں سے تجھ کو تون کیٹو کے ساتھ مل کے ایک پرینک کرنے لگے ہیں کیٹو جا کے بولے گا لوگوں سے مجھے کچھ کھلائیں اب آپ کو پتہ ہے کیٹو کی خوراک جو ہے یہ تو باقاعدہ کرینی کھا جاتا ہے کیمرا تھوڑا پیچھے کہا لگا کیمرا ہی نہ کھا جائے ہاں پہاڑ ہے نا کیٹو کا وہ اس لیے پیار سے نام رکھے کیٹو آئیے دیکھتے ہیں اب میری بات سن موٹے کیا تجھے ابھی نہ ملواتے ہیں تو ان سے پوچھ کہاں سے لاہور سے کوئی اچھا کھانا اگر کوئی کھلا دے السلام علیکم وعلیکم السلام یہ ہمارے یہاں پہ مہمان ہیں ابھی آیا نا جو وفد آیا ہے تو یہ اصل میں آپ ان کا سائز دیکھیں یہ اکیلے جہاز جو بڑا نہیں ہوتا ون سی 130 سے بھی بڑا بوئنگ یہ بوئنگ سے سیٹیں نکلوا کے نام نے صرف ان کی ایک سیٹ رکھوائی انہوں نے نہیں نہیں آپ بیٹھے ہیں اس کے دو فلور ہوتے ہیں سر وہ دونوں کا ایک بنا ہے جی جی وہ بنا کے ان کو بٹھایا ان کو لگ گئی کرین کے ساتھ رکھا ہوگا آپ تو خود ماشاء اللہ بڑے سمجھدار ہیں تو یہ یہاں پہ ان کو کسی نے بتایا نا کہ یہاں لاہور کے اوپر سے گزرنے والے ہیں تو ان کو ڈکار آ گیا یا ان کو پتا کہ یہاں پہ توام کمال استن توام کمال استن انت حیو من تسۃ شدید کل حلا شدید توام شق توام شدید تو اب یہ آپ نے شیفے کا قیمہ تسۃ شیفے کا قیمہ تسۃ دحالا ہوما ہاں دا بٹن قیمے سے نہیں کچھ ملے کوئی ہاتھی یا کوئی اونٹ کوئی ایسی کوئی چیز میرے خیال سے یہ ڈائنوسر مل سکتے ہیں کسی سے وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ڈائنوسر کی سجی کھلائیں گے جوراسک پارک میں جانا پڑے گا اچھا یہ سب سے بتائیں کہ کہاں ان کو لے جائیں ہم کہیں بڑا درخت اٹھائیں اور کھا جائیں یہ دو تین درخت اکھاڑ کے مسوا کے کر چکا صبح سے اب تک دانت تیار کیے اس نے اپنے ہاں آپ نمانا لگتا پیا میری بات سنے نا ہر بندہ تیری طرح توپ تھوڑی ہے ڈائنوسار کے بچے خان صاحب آہستہ ہاتھ سے تن آہستہ مارا تن گھٹ جاسی کہیں کہیں کیا کہا تم لاجوگت لاجوگت جوگت نہیں لگانی میری بات سن ان سے پوچھتے ہیں نا یہاں پہ ایک تو نیفے کا پائے جو ہیں سری پایا نیفے کے لیکن وہ تو اتنا سارا پتیلا ہوتا ہے صرف اس کے بلا کا تو بننے کچھ ہماری بات سن تجھے کیا گلا تن نہ شدید نہ تون ڈوکن ڈوکن بل ہے وہ ابے تیلی ضلع تم وہ عقل ہے تو اور لاکھ دی لانے تن کوئی سمجھ بھی تو آوا تو نہ سیم تو یوں تم ان کو 100 دوری بکرے کھلائیں یہ ہو سکتا ہے 100 لوری بکرے ہاں لوری بکرے یو نو لوری بکرے واہ بکرے تن کیوں ڈین کیوں یوٹن ہمارن موٹا تازہ تن ہمارن کھوتا تن
بدون لاهوري بكرة لذيذ لذيذ چیکون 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 نان لا چیکون سب لاهوري چیکون سب لاهوري چیکون ایتتون خوبون دنکیتون ایتتون خوبون ان فل لاهورن سب خلیه تلزا سوی دشا نخور میرا کہہ رہا ہے کہ جو ہے نا اگر چلو وہ بھی ہے لاہوری بکرے جو ہے اس کی تو مجھے سویٹ ڈش کھلائیں اس کو میٹھا کو لاکھ دی لعنت سچی اور تن اور اور نمکین اور تن میٹھا تن سویٹ ڈش اور چلے تو تو چھپ کھان تے دیکھ گڑ منڈی تن مندی گڑ منڈی تن گڑ منڈی تن اگا تن یہ تو کئی ٹن گڑ لانا پڑے گا پھر ہاں وہی نا یہ تو شہزادہ آیا ہے یہ شہزادہ لڈو پیٹھی تو یہ شہزادہ ہم نے ہم نے اس کی وہ کرنی ہے مہمان یہ تو یہاں پہ کیسا لی ہو جائے گی جناب یہ تو اگر ایک ہفتہ یہاں پہ رہ گیا ابے تو یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں تجھے کہتا مجھے نا صرف باتیں کر رہے ہیں کھلا کچھ تجھے اب باتھ روم کی بلڈنگ کھلا دیں کیا کھلائیں یہاں پہ بینک لے کے جانا ہے ہوا کھاؤ دیکھو پھنس جائے گا مزیدار ہوا ہے نکالے گا کیسے نکالے اس کو تیل لگا کے باتھ روم میں گھسانا ان کی بات تو سن پروٹوکول تم لاہور تم اتنا پروٹوکول دیا ہے جگہ جگہ پہ اتنے اتنے بڑے بینر لگائے ہوئے آپ کے میری بات سن ایک آدھ بینچ کھا کے گزارا کر پھر تجھے لے جاتے ہیں بازار وہاں سے بے شک سارا بازار تن میں سنا تن لکشمی تن نکی نکی کڑھائیاں تن تیرا کچھ نہ بننا تن خلیفہ خطائی تن اب میری بات سن آپ کا نام کیا سجیل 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 بھائی بات یہ ہے کہ اس کو اب کیا ہم ہمارے یہ مہمان بھی ہے اور ہمارا جو حساب کتاب معاشی صورت حال ہے اس وہ ہماری صحت سے آپ اندازہ لگائیں یہ توتلا منوس تو ویسے جو بچتا میرا حصہ بھی کھا جاتا اچھا رجے گا کیسے یہ شدید سر بلو تلے زاب ہوا ہبڑا ہبڑا تلے زدی کہہ پورے لاہور نو کھا کے تلے جاگا اے کیا نو صحیح اس کو تو بڑی مشکل سے اس کے پیٹ سے واپس میں نے نکالا ڈگل گیا تھا پاؤں باقی رہ گیا میں نے پاؤں اس کا یہ توتلے کو نکلے میں نے پاؤں جلدی سے باندھ کے ٹرک کے پیچھے باندھ دی رسی تو وہ چلا تو توتلا باہر نکلا میری بات تو سنتا یا جوتا کس کے پاس ہے تو اٹھتا کہ نہیں جا سکتا اٹھتا کہ نہیں اٹھو اس کو لے جا اٹھو اوپر اٹھو پانی جیسا اٹھو مارے جا رہے ہو بلا کے سانو پاکستان بلا کے سانو بلا رہے ہو اٹھو یہاں سے نکل نکل یہاں لے چل اس کو توتلے سے بیٹھو